ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سور عصر کی تفسیر پر گفتگو جاری ہے اللہ تبارک و تعالی نے زمانے کی قسم کھا کر یہ ارشاد فرمایا ان الانسان لفی خسر عربی جاننے والے ایک نقطہ ملحوظ رکھیں کہ نکرہ تحت نفی جب آتا ہے نفی کے سیاق میں تو عموم کا فائدہ دیتا ہے اور اگر نکرہ یہ اس بات کے سیاق میں آئے تو اطلاق کا فائدہ دیتا ہے یہاں آپ دیکھیں کہ خسر نکرہ ہے اور اس بات کے سیاق میں ہے پتہ یہ چلا کہ تمام کے تمام انسان مطلق گھاٹے میں مطلق گھاٹے میں ہونے کا کیا مطلب ہے انسان اگر آگے بیان کی گئی چار صفتوں سے زندگی میں دنیا میں متصف نہیں ہو سکا تو گویا اس نے اپنے آپ کو ایک کھوٹے سکے کی طرح بنا لیا اور ناظرین کرام آپ کو معلوم ہے کہ کھوٹا سکہ کہیں چلتا نہیں ہے اب آدمی اپنی زندگی کو اگر کھوٹا سکہ بنا لے مرنے کے بعد آخرت کی بازار میں یہ کھوٹا سکہ کیسے چلنے والا ہے ہاں آدمی اپنی زندگی کو اپنی حیات کو ہرا پیور سونا اور پیور سکہ اس وقت بنا سکتا ہے جب آگے بیان کی گئی تیسری آیت کے اندر چار صفتوں سے متصف ہو جائے ہم مثال سے واضح کر رہے تھے کہ چاروں صفتوں کا آپس میں بڑا گہرا تعلق ہے آپ لائٹ کی مثال لے لیں اگر لائٹ آپ کے سامنے ہے تو آپ اس کو مثال بنا لیں ان چاروں چیزوں کو سمجھنے کے لیے چاروں صفات کو صحیح کرنے کے لیے جو انسان کو گھاٹے سے بچانے والی ہیں فرض کیجئے کہ آپ کے سامنے ایک بلب جل رہا ہے اب آپ بتائیے اس بلب کو روشن کرنے والی چیز کون سی ہے بجلی ہے بجلی دکھائی دیتی ہے نہیں یہی بجلی ایمان ہے در حقیقت ایمان بھی دکھائی نہیں دیتا ہے کسی سے کہا جائے بھائی ایمان دکھا دے ایمان دکھائے گا وہ ایمان دکھائی نہیں دیتا بجلی کی طرح اب یہ جو بجلی ہے اس کی مثال ایمان کی ہے اور بلب کی مثال انسان کی ہے اور یہ جو بلب کے اندر روشنی ہے یہ عمل صالح ہے اگر بلب فیوز ہو تو بجلی کا کوئی مطلب نہیں بلب موجود ہو مگر بجلی نہ ہو تو بھی بلب کا کوئی مقصد نہیں تو یہ جو بجلی ہے وہ ایمان بلب انسان یہ مثال تقریب الفہم کے لیے تو بجلی یہ ایمان ہے بلب انسان ہے اور بلب کے اندر جو روشنی ہے وہ نیک عمل ہے عمل صالح ہے ناظرین تھوڑا اور گہرائی میں جائیں تو آپ دیکھیں گے کہ بلب کی جو روشنی ہے وہ اس کی ذات تک محدود نہیں اس کی روشنی اپنے ماحول کو اپنے سراؤنڈنگ کو بھی منور کیے ہوئے یہ تواسی بالحق ہے اور چوتھی چیز اس بلب کے اوپر بارش کی بوندیں بارش کے قطرات اور حشرات الارض کا کیڑوں مکوڑوں کا آنا جانا بلب کو گندا کرنے کی کوشش کرنا اور اس کے باوجود بھی بلب کا خود روشن رہنا اور اپنے ماحول کو منور کرتے رہنا یہ تواسب صبر کی مثال ہے اگر اس سور کریمہ کے مفہوم کو اچھی طریقے سے کوئی آدمی ذہن میں رکھنا چاہے تو بلب کی یہ مثال اپنے سامنے رکھے کامیابی کے لیے پہلی چیز ایمان ہے ناظرین اکرام بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ ہم ایمان والے ہیں وہ بے ایمان ہے اس کے پاس ایمان نہیں ہے سوال یہ ہے کہ ایمان کہتے کس کو ہیں اس سے پہلے کہ ہم اس لفظ کی گہرائی میں جائیں اور آپ کے سامنے اس لفظ کی حقیقت کو رکھیں ایمان کی فضیلت میں سورہ حجرات کی ایک آیت کریمہ آپ کے سامنے رکھوں گا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث جسے امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ کتاب الایمان کے اندر لائے اللہ نے اشارت فرمایا یہ <صادقين> لوگ اسلام لے آئے ہیں اور احسان جتاتے ہیں اللہ پر کہ ہم اسلام لے آئے ہیں ایمان والے ہو گئے ہیں ارے ان کو تو اللہ تبارک و تعالی کا احسان ماننا چاہیے کہ اللہ نے ایمان تک پہنچنے کے لیے راستے ان کے لیے ہموار کر دیے اس آیت کریمہ میں احسان کا بیان ہوا ہے ناظرین کرام آیت کریمہ پر غور کرے تو آپ کو معلوم ہوگا کہ ایمان یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا سب سے بڑا احسان ہے ویسے انسانی زندگی پر تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے بے شمار انعامات اور احسان ہیں اگر کوئی پوچھے کہ انسان کے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ کا سب سے بڑا احسان کیا ہے تو وہ بلا جھجھک کے کہہ سکتا ہے کہ انسانی زندگی پر سب سے بڑا اللہ تبارک و تعالیٰ کا احسان اسے ایمان کی دولت سے سرفراز کرنا ہے اس لیے کہ یہی وہ ٹکٹ ہے جس ٹکٹ کے ذریعے وہ جنت میں داخل ہو سکتا ہے اگر یہ ٹکٹ اس کے پاس نہیں ہے جنت میں داخل نہیں ہو سکتا دلیل یہ حدیث پاک وان ابی حریر ترزی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا تدخلون الجنت حتی تومنو ولا تومنو حتی تحابو اولا ادلکم اذا السلام مسلم کتاب اس روایت کو امام مسلم رحمه اللہ مسلم شریف کتاب کے اندر لائے اور راوی حضرت ابو رضی اللہ تعالیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تم لوگ جنت میں داخل ہو ہی نہیں سکتے جب تک کہ ایمان والے نہ ہو جاؤ اور تم لوگ ایمان والے نہیں ہو سکتے جب تک کہ آپس میں ایک دوسرے سے محبت نہ کرو اور آؤ تمہیں ایسی چیز نہ بتا دوں کہ اگر وہ چیز تم لوگ کر لو تو آپس میں محبت کرنے لگو وہ یہ ہے کہ آپس میں سلام کو شائع کرو جاری کرو رائج کرو اس حدیث پاک سے صرف اتنا استدلال کرنا تھا کہ جنت میں جانے کے لیے ایمان ضروری ہے اگر آدمی کے پاس ایمان نہیں ہے تو وہ جنت میں داخل نہیں ہو سکتا تو دو باتیں معلوم ہوں آیتِ کریمہ جو سورہ حجرات میں نے پیش کی اس سے یہ پتا چلا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا انسان کے اوپر سب سے بڑا احسان یہ ہے کہ اللہ نے اسے ایمان کی دولت سے سرفراز فرمایا اور اس حدیث پاک سے یہ معلوم ہوا کہ ایمان وہ ٹکٹ ہے جس کی وجہ سے آدمی جنت کے اندر جائے گا سب سے حیرت انگیز بات تو یہ ہے ناظرین اکرام کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت ابو طالب نسے سری سے ثابت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے چچا سے بڑی محبت تھی جب وہ بستر مرگ پر پڑ گئے لوگ آ کر ملنے لگے مل کر جانے لگے اور لوگوں کو یقین ہو چلا کہ اب وہ اس بستر سے نہیں اٹھ سکیں گے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی تشریف لائے سر بالی بیٹھ گئے اور فرمایا چچا ایک بات کہنی ہے کہا کہ بولو میرے بچے اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے چچا ابو تعلی سے بڑی محبت اور چچا کو بھی اپنے بھتیجے سے بہت محبت آپ ایک حدیث پاک نظروں کے سامنے رکھیں بات بالکل واضح ہو جاتی ہے حدیث اس طرح

کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچا کے پاس آئے جو مرنے کے قریب تھے آپ ان کے سرے بانی آ کر بیٹھ گئے آپ نے فرمایا چچا آپ لا الہ الا اللہ کہہ دیجئے جی. اس میں ایک نقطہ یہ معلوم ہوا کہ آدمی کہتا ہے کہ بھائی میرے پاس ایمان ہے اور کوئی یہ سوال کر سکتا ہے کہ بھائی ایمان کیسے لاؤں یہ بھی ایک سوال ہے بھائی ایمان کیسے لاؤں اس حدیث پاک میں یہ بتایا گیا کہ ایمان کیسے لایا جائے آپ نے فرمایا قُل <سؤال> لَا إِلٰهَ إِلَّا اللّٰهُ أَشْهَدُ لَكَ بِهَ يَوْمِ الْقِيَامَةِ آپ لا الہ الا اللہ کہہ دیجئے کل قیامت کے دن میں اسی لا الہ الا اللہ کی وجہ سے آپ کی گواہی دوں گا کہ آپ صاحب ایمان تھے۔ گویا لا الہ الا اللہ کی گواہی دے دے آدمی تو صاحب ایمان ہو جاتا ہے اور اسی لا الہ الا اللہ کی گواہی کی وجہ سے جب وہ صاحب ایمان ہوا تو قیامت کے دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کے ایمان کی گواہی دیں گے۔ یہ ایمان لانے کا طریقہ ہے کہ لا الہ الا اللہ کہے توحید کا اقرار کرے چچا نے جواب دیا میرے بچے مجھے نار پسند ہے مگر آر پسند نہیں لوگ مجھے آر دلائیں گے کہ دیکھو جہنم کے ڈر سے آخر عمر میں اپنے بھتیجے کی بات اس نے مان لی اور ایمان لے آیا زندگی بھر وہ ایمان لایا ہی نہیں آخر وقت میں ایمان لایا تو میرے بچے مجھے نار پسند ہے مگر آر پسند نہیں ہے اور اپنے باپ دادا کے دین پر ان کا انتقال ہو گیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بڑے دل گرفتہ ہوئے بڑے دل ہوئے کہ وہ چچا جس سے میں بڑی محبت کرتا تھا میرے چچا مجھ سے بڑی محبت کرتا تھا لیکن وہ ایمان لائے بغیر اس دنیا سے چلا گیا اس نے جنت کا ٹکٹ حاصل ہی نہیں کیا ظاہر ہے کہ آپ کو فطری طور پر طبعی طور پر افسوس ہونا ہی تھا اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کی تسلی کے لیے آیت کریمہ نازل فرمائی فَأَنزَلَ اللَّهُ تَعَالَى کن اللہ اے ہمارے حبیب آپ کو دل گرفتہ ہونے کی ضرورت نہیں افسوس کرنے کی ضرورت نہیں جس سے آپ محبت کریں جس کو آپ پسند کریں اس کو ہدایت نہیں دے سکتے ہدایت کا پورا اختیار ہدایت کا پورا معاملہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے ناظرین کرام ایک بات اور معلوم ہوئی بلکہ یہ کہیے کہ تین باتیں معلوم ہوئی ایک تو یہ کہ ایمان لائے بغیر آدمی جنت میں نہیں جا سکتا دوسری بات یہ معلوم ہوئی ایمان لانے کا طریقہ ہے توحید کا اقرار اور تیسری چیز یہ ہے کہ ایمان وہ دولت ہے جسے اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کو اگر نہ دینا چاہے تو نبی کے اختیار میں بھی نہیں ہے کہ اسے ایمان سے سرفراز کر دے ایمان اتنی بڑی دولت ہے یہ ایمان کی فضیلت پر قرآن و حدیث سے ایک تبصرہ تھا جو آپ کے سامنے پیش کیا گیا اب ہم یہاں ایک چھوٹے سے وقفے کے لیے رک رہے ہیں وقت کے بعد انشاءاللہ پھر آپ کی خدمت میں اس سور کریمہ کی تفسیر کے ساتھ حاضر ہوتے ہیں. ناظرین کرام گفتگو جاری ہے ہم نے ابھی تک یہ بیان کیا کہ کامیابی کے لیے اور خسارے سے بچنے کے لیے چار صفات سے متصف ہونا ضروری ہے پہلی صفت ایمان ہے ایمان کی فضیلت بھی آپ کے سامنے بیان کر دی گئی قرآن و حدیث کی روشنی میں اب ہم ایمان کی حقیقت بیان کرنا چاہ رہے ہیں لفظ ایمان عربی کے لفظ امن سے بنا ہوا ہے اس سے پتا یہ چلا کہ جب تک آدمی ایمان نہیں لاتا اس کا دل امن میں رہتا ہی نہیں اس کا دل مسترب رہتا ہے بے چین رہتا ہے اس کے دل کو سکون ملتا ہی نہیں ناظرین کرام آپ کو سن کر یہ حیرت ہو رہی ہے کہ نہیں کہ جب تک آدمی ایمان نہ لائے تب تک اس کے دل کو قرار نہیں ملتا اس کے دل کو چین نہیں ملتا اس کا دل بے چین رہتا ہے اس کے دل کو سکون نہیں ملتا آپ ایک سوال یہاں کریں گے کہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بہت سارے لوگ جو ایمان کے دولت سے سرفراز نہیں ہیں بہت خوش دکھائی دیتے ہیں بہت پر لطف زندگی گزار رہے ہیں عائش و عشرت کی زندگی گزار رہے ہیں خوشباش نظر آ رہے ہیں ان کی پوری زندگی مسرت سے لبریز نظر آتی ہے اس کا کیا جواب ان کے پاس تو ایمان نہیں لیکن پھر بھی وہ بظاہر خوش ہیں اور امن میں ہیں ان کا دل بظاہر مطمئن ہے بے چین نہیں ہے مسترب نہیں ہے اس کا جواب یہ ہے آدمی کو حقیقی سکون اور حقیقی چین اس وقت تک حاصل نہیں ہو سکتا جب تک کہ آدمی ایمان نہ لائے وجہ وجہ یہ ہے کہ خالق کا اپنی مخلوق سے بڑا گہرا تعلق ہے ابھی میں نے بتایا اور انسان کی فطرت میں مخلوق کی فطرت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بات ودیت کر دی ہے کہ وہ اللہ کو پائے اور انسان اللہ سے کم پر راضی ہوتا ہی نہیں جب تک اسے اللہ نہ مل جائے تب تک اس کا دل حقیقی امن و چین سے بہرور نہیں ہو رہا ان لوگوں کا معاملہ جو ایمان والے نہیں ہیں اور بظاہر خوش دکھائی دیتے ہیں ان کی اس حالت کو اور کیفیت کو سمجھنے کے لیے عربی شاعر کا ایک شعر پیش نظر رکھیں شاعر کہتا ہے ان رضائی وفتی مین فتی اس شعر میں شاعر نے یہ کہنا چاہا ہے کہ انسانی دل کی مثال انسانی نفس کی مثال بچے کسی ہے جو ابھی دودھ پی رہا ہے ماں اس کو دودھ چھوڑوانا چاہ رہی ہے کہ یہ دودھ چھوڑ دے دودھ چھوڑوانے کے وقت بچے کو تکلیف ہوتی ہے اس بات کا احساس بچے کو بھی ہوتا ہے اور ماں کو بھی ہوتا ہے لیکن ماں یہ چاہتی ہے کہ بچہ دودھ چھوڑ دے اگر ماں دودھ نہ چھوڑوائے تو بچہ جیسے جیسے بڑھتا جائے گا جوانی کی دہلیز پر قدم رکھنے تک وہ دودھ کا عادی ہی رہے گا ایسے ہی نفس کی مثال ہے نفس کی مثال ہے کہ نفس دنیاوی عیش و عشرت کا عادی ہو جاتا ہے اور بظاہر اس سے خوش نظر آتا ہے لیکن اگر یہ دودھ کی مثال آپ اپنے سامنے رکھیں تو اس سکون کی حقیقت بالکل واضح ہو جائے دیکھئے ماں کسی کام میں ہے بچہ بھوکا ہے اسے دودھ چاہیے رو رہا ہے ماں یہ سن رہی ہے کہ بچہ بھوک سے بل بلا رہا ہے لیکن ابھی دودھ پلانے کا اس کے پاس وقت نہیں ہے تو ماں کیا کرتی ہے اس کے موں میں نپل ڈال دیتی ہے پلاسٹک کی وہ بڑی دیر تک اس نپل کو چوستا رہتا ہے اور بداہر ایسا لگتا ہے جیسے اسے سکون مل گیا ہے لیکن ناظرین کرام کیا آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ پلاسٹک کے اس نپل کو چوستے ہوئے اسے سکون مل رہا ہے یہ سکون سکون ہے حقیقی سکون اس بچے کو اپنی گود میں لے کر کے اپنے سینے سے لگا کر کے اپنا دودھ نہ پلائے تب تک اسے حقیقی سکون ملنے والا نہیں ہے پلاسٹک کے اس نپل سے اس کو آرزی سکون تو مل رہا ہے مگر حقیقی سکون اس وقت ملے گا جب ماں اسے اپنی گود میں لے کر کے خود اپنا دودھ پلائے یہی حال ان انسانوں کا ہے جن کے پاس ایمان نہیں ہے جو ایمان کی دولت سے سرفراز نہیں ہے ان کے پاس حقیقی سکون نہیں ہے ان کی مثال اس بچے کی سی ہے جس بچے کے منہ میں پلاسٹک کی نپل رکھی ہوئی ہو جسے آرجی سکون تو مل رہا ہے لیکن حقیقی سکون سے وہ کوسوں دور ہیں انہیں حقیقی سکون نہیں مل رہا ہے تو میں نے جو یہ کہا کہ ایمان امن سے بنا ہے اور انسان کو اس کے دل کو حقیقی امن اور حقیقی سکون اس وقت تک حاصل نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو نہ پالے انسان کی فطرت میں یہ بات ودیت ہے کہ انسان اللہ سے کم پر راضی ہی نہیں ہوتا جب تک اسے اللہ نہیں مل جاتا تب تک اس کی بےچینی برقرار رہتی اللہ مل جائے تو اسے سکون ہے, حقیقی حاصل ہو جاتا ہے جیسے وہ بچہ جو ابھی نپل چوس رہا ہے جسے عارضی سکون مل رہا ہے ماں اسے اپنی گود میں لے کر کے اپنا دودھ پلا دے تو اسے حقیقی سکون حاصل ہو جاتا ہے یہ ہے ایمان کی حقیقت جو لفظ امن سے بنا ہے ہم چاہتے ہیں کہ ایمان کے تعلق سے اور اہم باتیں آپ کے سامنے رکھیں تو سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ ایمان نام ہے اصطلاح شریعت میں کہ آدمی بغیر مشاہدہ کے بغیر دیکھے کسی شخص کی بات پر یقین کر لے اس شخص کی بات پر اعتماد کرتے ہوئے یہ ہے ایمان کی اصطلاح تعریف لغوی معنی تو ہے کہ وہ امن سے بنا ہے اور شریعت میں اس کا معنی یہ ہے کہ آدمی کسی شخص کی بات پر اعتماد کر لے اس شخص کے اوپر بھروسہ کرتے ہوئے اعتماد کرتے ہوئے ہم شریعت میں یوں کہہ سکتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اعتماد کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ان تمام باتوں کو مان لینا جو وہ اللہ کی طرف سے بیان کرتے ہیں ایمان کہا جاتا ہے میں نے ایمان کے تعلق سے ایک بڑی شاندار مثال پڑھی ہے ناظرین کرام میں چاہتا ہوں کہ وہ مثال آپ کے سامنے رکھ دوں لیکن اس سے پہلے میں ایمان اور یقین کے درمیان ایک فرق بیان کر دوں یقین کہتے ہیں مشاہدہ کے بعد کسی چیز کی تصدیق کرنا اور ایمان کہتے ہیں مشاہدہ کے بغیر کسی چیز کو مان لینا یقین کا مطلب کیا ہوا کہ مشاہدہ کے بعد ماننا اور ایمان کہتے ہیں بغیر مشاہدہ کے کسی بات کو مان لینا اس کی مثال یہ ہے کہ آدمی دیکھ رہا ہے کہ اس کے سامنے ایک بل ہے اس بل کے اندر ایک ساپ جا رہا ہے اس نے ساپ کو جاتے ہوئے اس بل کے اندر اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے یہ اس کا مشاہدہ ہے اب اس مشاہدے سے اسے یقین حاصل ہو گیا کبھی بھی اس بل کے اندر وہ ہاتھ نہیں ڈالے گا اس کو کہتے ہیں یقین اور ایک شخص ہے کہ اس شخص نے اس بل کے اندر ساپ کو جاتے ہوئے نہیں دیکھا ہے ایک شخص آتا ہے اور کہتا ہے کہ میں نے یہ دیکھا ہے کہ اس بل کے اندر ایک ساپ گیا ہے اب اگر یہ آدمی اس آدمی کی بات پر اعتماد کرتے ہوئے اس کی بات کو مان لیتا ہے تو اس کو ایمان کہتے ہیں یہ ہے ایمان اور یقین کے درمیان ایک گہرا فرق جس فرق کو ملحوظ رکھنا انتہائی ضروری ہے اس کو ایک اور مثال سے واضح کر لیتے ہیں چھوٹی مچھلی نے دریا کے اندر پانی کے اندر ایک گوشت کے ٹکڑے کو لٹکتے ہوئے دیکھا آگے بڑھی اس کے بغل میں ایک بڑی مچھلی تھی اس نے چھوٹی مچھلی کو گوشت کے اس ٹکڑے کو کھانے سے روکا اور کہا کہ اس ٹکڑے کو مت کھانا چھوٹی مچھلی بڑی مچھلی سے بحث کرنے پر آمادہ ہو گئی کہنے لگی کہ تم یہ کیسے کہہ سکتی ہو کہ اس گوشت کے ٹکڑے کو کھانے سے کوئی نقصان ہے اور تم کیوں روک رہی ہو بڑی مچھلی نے یہ کہا کہ معاملہ گوشت کے اس ٹکڑے کا نہیں ہے بلکہ اس گوشت کے ٹکڑے میں ایک کانٹا لگا ہوا ہے اور اس کانٹے سے ایک ڈور بدھی ہوئی ہے اور یہ ڈور ایک راڈ کے اندر مدھی ہوئی ہے اور دریا کے باہر ایک فشرمین مین ہے ایک ماہی گیر ہے وہ فشنگ راڈ اس فشرمین مین کے ہاتھ میں ہے اگر تم نے گوشت کے اس ٹکڑے کو کھایا تو وہ کانٹا تمہارے گلے میں پھنس جائے گا اور پھر فشرمین تم کو اس دریا سے باہر نکال لے گا اور گھر پر لے جائے گا اس کی بیوی تمہارے کئی ٹکڑے کرے گی ٹکڑے کرنے کے بعد تمہیں تیل میں تلا جائے گا نمک مرچیں ڈال کر کے تل کر کے دسترخوان پر تم کو سجایا جائے گا اور فشرمین اس کی بیوی اس کے بچے سب تمہارے ٹکڑے کو نوچ نوچ کر کے کھا جائیں گے اب ہوٹی مچھلی اس بڑی مچھلی کی بات پر اعتماد کرتے ہوئے گوشت کا وہ ٹکڑا نہ کھائے تو یہ ایمان ہے اعتماد کر کے بڑی مچھلی کی بات پر اگر چھوٹی مچھلی اس گوشت کے ٹکڑے کو نہ کھائے تو اس کو ایمان کہتے ہیں اب اگر وہ یہ کہے کہ سارے دریا کو کھنگال مارا لیکن میں نے کہیں نہیں دیکھا کہ کہیں تیل ہے کہیں فشر مین ہے کہیں راڈ دکھائی دے رہا ہے اسی طریقے سے کہیں آگ دکھائی دے رہی ہے کئی فرائی پین دکھائی دے رہا ہے جس کے اندر مجھے تلا جانے والا ہے اگر یہ چھوٹی مچھلی بڑی مچھلی سے بحث کرنے پر آمادہ ہو جائے ظاہر ہے کہ یہ چھوٹی مچھلی غلطی کے اوپر ہے اسی طریقے سے انبیاء اکرام آتے ہیں لوگوں کو بتاتے ہیں کہ یہ چیز غلط ہے یہ چیز صحیح ہے در حقیقت اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے انہیں این الیقین اور حق الیقین حاصل ہوتا ہے اور لوگوں کو ان تمام چیزوں کے بارے میں علم نہیں ہوتا ان کو چاہیے کہ نبی کی بات پر اعتماد کرتے ہوئے تمام باتوں کو تسلیم کریں اسی میں ان کے لیے نفع ہے ناظرین اکرام دوسرے اپیسوڈ کے اندر ہم پھر اسی سورہ کریمہ پر بحث کرنے کے لیے آپ کے سامنے حاضر ہوں گے تب تک کے لیے ہم آپ سے رخصت چاہتے ہیں